अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मेरी तमाम माँ बहनें कैसी हैं? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन सुमा आमीन। चलें जी, आ जाएं। सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कुछ थोड़ी सी चीजें। कुछ नूरे ब्रांड के नए आर्टिकल्स आए हैं, एक दो चीजें केसरिया की हैं, कुछ स्टिच ट्राउजर है मेरे पास। बस मिली जुली सी चीजें हैं, मैं दिखाती हूँ आपको। नूरे ब्रांड का ये आर्टिकल है, बड़ा ही खूबसूरत आर्टिकल है। इसका दुपट्टा ही माशाल्लाह इतना प्यारा है ना। ये देखिए, मैरून कलर का प्लेन ट्राउजर आएगा इसके साथ। प्लेन ही बैक साइड आएगी इसकी। बाजू आई थिंक बूटी वाले आएंगे। ये इसके बाजू आ जाएंगे बूटी वाले। ये आ जाएगा इसका बॉर्डर। ये देखें, इस तरह से इसका बॉर्डर बना हुआ है, बड़ा ही खूबसूरत है, कमाल की चीज है ये। और फ्रंट साइड इसकी मैं दिखाती हूँ, फिर आपको समझ आएगी कि ये चीज क्या बनी हुई है। इतनी प्यारी ये चीज है। ये देखें, ये इसका सेंटर पैनल आ जाएगा। और सेंटर पैनल की आप एम्ब्रॉयडरी चेक करें, आप इसका कट वर्क चेक करें, इतना खूबसूरत। और ये देखें, ये इसकी नेक लाइन आ जाएगी, इतनी हसीन इसकी नेक लाइन है। ये देखें, कितनी प्यारी चीज है। ये आ जाएंगे इसके साइड पैनल, लेफ्ट और राइट के पैनल है। ये बहुत ही खूबसूरत चीज है। ये ले, एक लेफ्ट साइड का पैनल है और एक राइट साइड का पैनल है। ये आ जाएंगे इसके पैनल। ये देखें, एम्ब्रॉयडरी की आप नफासत चेक करें, मैं करीब से आपको दिखा रही हूँ। ये देखें, इस तरह से कितनी कमाल है ये चीज बनी हुई है। हैवी एम्ब्रॉयडर्ड ये फ्रंट है इसका। और ये आ जाएगा सिल्क दुपट्टा, इसका कलरफुल दुपट्टा है। आप इसकी खूबसूरती चेक करें, इस दुपट्टे की आप खूबसूरती चेक करें, कितना खूबसूरत ये दुपट्टा है इसका। ये देखें, फ्लोरल प्रिंट में इसका दुपट्टा आ जाएगा। बहुत ही हसीन चीज बनी हुई है। मेरी कुछ बहनें कह रही थी कि अगर आपके पास ओरिजिनल होती है ना तो आप स्टैंप दिखा दिया करें। तो ये देखें, नूरे ब्रांड का ये आर्टिकल है, ये स्टैंप भी आपको मैं दिखा रही हूँ। 3 पीस का रेट वही है जो मैंने पहले लगाया हुआ है। ये आर्टिकल्स कुछ नए आए थे, मैंने कहा कि मैं अपनी बहनों को साथ शेयर कर दूं। लिमिटेड सा स्टॉक है मेरे पास, ज्यादा नहीं है। जिसने भी डन कराना होगा जल्दी जल्दी करा लीजिएगा, इंशाल्लाह मिल जाएंगे आप लोगों को। बहुत ही लिमिटेड स्टॉक है ये मेरे पास। जो पहले आर्टिकल्स आए थे वो थोड़े से बच गए। ये वाली चीजें जो हैं वो लिमिटेड सी हैं मेरे पास। वो दो दो तीन तीन पीस रखे हुए हैं, ब्लैक भी, वो गोल्डन भी और ब्लू भी। तीसरा कलर कौन सा था? तीनों कलर पिंक, वो एक एक दो दो पीस रह गए हैं। और ये वाले जो है ना, ये बहुत ही लिमिटेड स्टॉक हमें मिला था। बहुत ही प्यारा ये डिजाइन है, कमाल की चीज है। इसका फ्रंट मैंने दिखा दिया, इतनी खूबसूरत नीट एम्ब्रॉयडरी हुई है और इतनी हैवी एम्ब्रॉयडरी है इसके फ्रंट की। इसको आपने डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 4400। 4400 में आपने इसे डन करा लेना है। बड़ी ही कमाल की चीज बनी हुई है। आपने चीज को अगर देखेंगी और प्राइस देखेंगी तो आप कहेंगी कि ये तो हमें फ्री में मिल गया। 4400 में आपने इसे डन करा लेना है। बहुत ही प्यारी चीज है। मेरी कुछ बहनें कमेंट्स में आके पूछ रही होती हैं कि हमने ऑर्डर कैसे करना है। हमने ऑर्डर कैसे करना है, ये आपके सामने नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सएप का नंबर है। आपने जो ड्रेस पसंद आएगा स्क्रीनशॉट लेके आपने व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेजना है और आपने अपना ऑर्डर बुक करा लेना है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएगा ये कलर, ये भी बहुत ही प्यारा कलर है। इसकी भी एम्ब्रॉयडरी बहुत ही हसीन है, कमाल की चीज बनी हुई है।
سب سے پہلے آ جائے گا اس کا پلین ٹراؤزر. یہ دیکھیں پلین ٹراؤزر کے ساتھ آئے گا یہ. اور یہ آ جائے گی اس کی بیک. یہ دیکھیں یہ پلین اس کی بیک آ جائے گی. کمپلیٹ ڈیٹیل کے ساتھ میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ اس کے لیفٹ اور رائٹ کا پینل ہے. یہ شاید بازو ہے, میں دیکھ لوں. نہیں, یہ بازوؤں کا فیبرک ہے. یہ فیبرک ہے اس کے سلیوز کا. اور یہ سلیوز کا بارڈر آ جائے گا. اس کی آپ خوبصورتی چیک کریں, بارڈر کی آپ خوبصورتی دیکھیں کتنا حسین اس کا بارڈر ہے. کلر کمبینیشن آپ اس کا چیک کریں, اتنا ٹھنڈا ٹھنڈا سا کلر ہے اس کا. گرمیوں میں پہننے والا بڑا ہی خوبصورت کلر ہے. وہ اس کے آگے سلیوز. یہ آ گیا اس کا سینٹر پینل. یہ دیکھیں یہ آ جائے گا اس کا سینٹر پینل. اس کی لینتھ کم ہے اس وجہ سے کیونکہ اس کے دامن پہ ایکسٹینڈیڈ بارڈر آئے گا. یہ دیکھیں اس کی امبرائڈری کی آپ نفاست چیک کریں کتنی پیاری اس کی امبرائڈری ہوئی ہے. یہ دیکھیں اور اتنی ریزنیبل پرائز ہے کہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا. میں نے پہلے بھی دی ہیں, میری سب بہنوں کو بہت ہی پسند آئے ہیں. انشاءاللہ سب کے گھروں میں پارسل پہنچنے والے ہیں. یہ دیکھیں اچھا وہ باقی ٹھیک ہے. وہ لیفٹ رائٹ کا ہی پینل تھا. یہ لیفٹ رائٹ کا پینل ہے بوٹی والا اس طرح سے. اور یہ سلیوز کا بارڈر ہے. یہ آ جائیں گے اس کے سلیوز. وہ چاہیں تو آپ بیک سائڈ پہ بھی لگا سکتی ہیں. یہ سلیوز آ جائیں گے اس کے اس طرح سے. یہ دیکھیں کتنے پیارے اس کے سلیوز ہیں. اس کی امبرائڈری آپ چیک کریں, کلر کمبینیشن آپ دیکھیں تو بہت ہی کمال ہے. اس کے بازو کے آگے تو بارڈر آ رہا ہے نا, تو یہ آپ بیک سائڈ پہ بھی لگا سکتی ہیں. اور لیفٹ رائٹ یہ پینل آ گئے اس کے. اس کے دامن پہ یہ دیکھیں اتنا چوڑا بارڈر آ جائے گا. اس لیے انہوں نے جو پینلز ہیں نا وہ انہوں نے بوٹی والے بنائے ہیں کیونکہ انہوں نے اتنا ہیوی بارڈر دے دیا اس کے ساتھ. وہ آپ بیک پہ لگا لیجیے گا, یہ آپ فرنٹ پہ لگا لیجیے گا. جو لیفٹ رائٹ پینل ہیں وہ بوٹی والے ہیں. اور امبرائڈری آپ اس کی دیکھیں کتنی پیاری ہے. اتنی خوبصورت اس کی امبرائڈری ہے. یہ قریب سے آپ دیکھیں بہت ہی کمال کی چیز بنی ہوئی ہے. اس کے ساتھ منار دوپٹہ آئے گا. میں آپ کو دکھاتی ہوں, دوپٹہ بھی بہت ہی پیارا ہے. یہ دیکھیں یہ اس طرح سے لمبی سائڈ پہ اس کا بارڈر آ جائے گا. اور یہ نا یہ دیکھیں اس طرح سے اس کے پلوؤں پہ اس طرح سے کارنرز پہ موٹیو آئیں گے. اور یہ دیکھیں یہ 4 سائڈڈ اس کا بارڈر ہے. اور میری کچھ بہنیں پوچھ رہی ہوتی ہیں کہ یہ اکڑا ہوا تو نہیں ہے. یہ دیکھیں یہ اکڑا ہوا نہیں ہے, یہ بالکل سافٹ ہے اس طرح سے. بہت ہی پیاری چیز ہے. اس کو بھی آپ نے ڈن کرانا ہے صرف اور صرف 4400 میں. 4400 میں آپ نے اسے ڈن کرا لینا ہے. کمال کی چیز ہے, بہت ہی پیارے آرٹیکل ہیں. انشاءاللہ جو منگوائیں گی انہیں پسند آئیں گے. بہت ہی پیارے پیارے آرٹیکلز آ گئے ہیں, دل آپ کا خوش ہو جائے گا. 4400 میں آپ نے اسے ڈن کرا لینا ہے. $4400 میں آپ نے اسے ڈن کرا لینا ہے. نیکسٹ اس میں آ جائے گا بلیک کلر. وہ بھی بڑا ہی حسین ہے. یہ لیں سب سے پہلے بلیک کلر کا یہ آرٹیکل آ جائے گا. پلین ٹراؤزر کے ساتھ ہے. جیٹ بلیک کلر ہے, پلین ٹراؤزر کے ساتھ آئے گا. یہ
یہ پلین ہی اس کی بیک سائڈ آ جائے گی، جیٹ بلیک کلر میں پلین بیک سائڈ آ جائے گی. یہ آ جائے گا اس کا منار دوپٹہ آئے گا. دوپٹے کا پرنٹ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، بہت ہی پیارا بنا ہوا ہے. یہ دیکھیں، یہ آج کل گرے بلو ٹائپ جو کلر ہے اس کا بلیک کے ساتھ بہت ہی پیارا کمبینیشن چل رہا ہے. منار دوپٹہ ہے، بہت ہی خوبصورت ہے. یہ آ جائے گا اس شرٹ کا سینٹر پینل. یہ دیکھیں بلیک پہ بلیک امبرائڈری ہوئی ہے، اور یہ دیکھیں چکن کاری اور کٹ ورک آپ اس کی چیک کریں، بہت ہی خوبصورت ہے. امبرائڈری قریب سے آپ کو میں دکھاؤں، اتنی نیٹ اس پہ امبرائڈری ہوئی ہے. یہ الٹی سائڈ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ سیدھی سائڈ آپ دیکھیں. یہ بہت ہی پیاری اس پہ امبرائڈری ہوئی ہے، آپ دیکھیں گے تو آپ خوش ہو جائیں گے. یہ اس کا آ جائے گا سینٹر پینل. یہ اس کے لیفٹ رائٹ پینل بھی اسی طرح سے ہی آئیں گے، بلیک پہ بلیک امبرائڈری والے. یہ لیفٹ رائٹ پینل آ جائیں گے کچھ اس طرح سے، میں قریب سے دکھاتی ہوں آپ. یہ لیفٹ رائٹ پینل آ جائیں گے. نورے برانڈ کا یہ آرٹیکل ہے. یہ آ جائے گا اس کے دامن کا ایکسٹینڈیڈ بارڈر. یہ دیکھیں کتنا پیارا بنا ہوا ہے. یہ بازار سے لگوانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بڑے آرام سے مشین پہ لگ جائے گا. ایک یہ اس کا کنارہ بنا ہوا ہے، اور دوسری طرف بھی اسی طرح ہی ہے. دوسری طرف اس طرح نہیں ہے، وہ کٹ ورک آپ بنوا سکتی ہیں. باقی آپ نے جس طرح لگوانا ہے وہ آپ کی مرضی ہے. یہ ہوگا فرنٹ. اس کا فرنٹ کا بارڈر بھی آ گیا ساتھ میں. یہ آ جائیں گے اس کے سلیوز پوٹی والے ہیں. یہ آ جائیں گے اس کے بوٹی والے سلیوز، اور یہ آ جائے گا سلیوز کا بارڈر. بہت ہی پیارا یہ آرٹیکل ہے. یہ دیکھیں کمال کی چیز ہے، اتنی خوبصورت چیز ہے کہ آپ خوش ہو جائیں گے. یہ دیکھیں اس 3 پیس آرٹیکل کو آپ نے ڈن کرانا ہے صرف اور صرف 4400 میں. 4400 میں آپ نے اس آرٹیکل کو ڈن کرا لینا ہے. 4400 میں آپ نے اسے ڈن کرا لینا ہے. بلیک پہ بلیک امبرائڈری ہے اس کی. 4400. نیکسٹ آ جائے گا یہ آرٹیکل. یہ بھی بہت پیارا آرٹیکل ہے. یہ بلیک پہ کنٹراسٹ امبرائڈری ہے، خوبصورت چیز بنی ہے. یہ پلین ٹراؤزر کے ساتھ آئے گا. جیٹ بلیک کلر ہے. یہ پلین ہی بیک سائڈ آئے گی اس کی. یہ اس کے بازو آ جائیں گے. یہ بازو آ جائیں گے. بازوؤں کا آئی تھنک بارڈر نہیں ہے. یہ آ جائے گا اس کا سینٹر پینل. اس طرح سے یہ سینٹر پینل آ جائے گا، اور نیک لائن کی آپ امبرائڈری چیک کریں. یہ دیکھیں کتنی پیاری اس کی امبرائڈری. اس طرح سے اس کی نیک لائن آ جائے گی. یہ لیفٹ رائٹ کا اس کا پینل اس طرح سے بوٹی والا آ جائے گا، اور یہ آ جائے گا اس کا ایکسٹینڈیڈ بارڈر. اس کی آپ کٹ ورک اس کی شکلیاں چیک کریں، کتنی خوبصورت چیز ہے. یہ دیکھیں شکلیاں چیک کریں اس کی. اتنی خوبصورت چیز ہے یہ کہ آپ نے بالکل بھی سوچنا نہیں ہے. آپ نے فٹافٹ سے ڈن کرا لینے. یہ چیزیں پھر نہیں ملیں گی اتنی سستی، اتنی ریزنیبل اور اتنی اچھی ہیوی امبرائڈریڈ یہ ڈریسز ہیں. آپ نے بالکل بھی سوچنا ہی نہیں ہے، جلدی جلدی ڈن کرا لینا ہے آپ نے سے، کیونکہ بہت ہی مناسب پرائس پہ میں نے لگا دی ہیں چیزیں، اور یہ چیزیں آپ کو دوبارہ نہیں ملیں گی. 4400 میں آپ نے اسے ڈن کرا دینا ہے. بلیک میں 3 ڈیزائن ہے. جو بھی آپ کو چاہیے ہوگا آپ نے اس کا اسکرین شاٹ لے کے واٹس ایپ پہ آ جانا ہے. میرے واٹس ایپ کا نمبر سامنے آپ کو شو ہو رہا ہوگا. یہ دیکھیں یہ واٹس ایپ کا نمبر شو ہو رہا ہے، آپ نے اس پہ آ جانا. میری کچھ بہنیں پوچھ رہی ہوتی ہیں سی او ڈی اویلیبل ہے. جی بالکل سی او ڈی اویلیبل ہے، لیکن اب حالات کچھ ایسے ہو گئے ہیں کہ پارسل اتنے ریٹرن آ رہے ہوتے ہیں.
ہمیں خود نہیں پتا ہوتا کیوں واپس آ رہے ہیں. کسٹمرز کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے تک پارسل آئے ہی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس پارسل آئے ہی نہیں ہے اور پارسل ریٹرن آ رہے ہوتے ہیں. اس لیے مجبوری ہے کہ میں آپ کو یہ کہہ دیتی ہوں کہ مجھے ایڈوانس پیمنٹ کر دیں یا مجھے تھوڑا بہت ایڈوانس دے دیں, کیونکہ وہ میری مجبوری بن گئی ہوئی ہے. اگر پیمنٹ میرے پاس آئی ہوگی تو پھر رائڈر کو پتا ہوگا کہ میں نے پارسل ڈیلیور کرنے ہیں. اس طرح خود ہی واپس لے آتے ہیں, نہ تو کوئی کال کرتے ہیں نہ میسج کرتے ہیں, اور پارسل واپس لے آتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ لکھ کے دیا ہوتا انہوں نے. یہ دیکھیں جیٹ بلیک کلر کا یہ پلین ٹراؤزر آ جائے گا. یہ آ جائے گی بیک سائڈ. یہ بھی بہت ہی خوبصورت آرٹیکل ہے. یہ دیکھیں, یہ شکریاں چیک کریں اس کی, کمال کی چیز ہے. یہ دیکھیں امبرائڈری کا لیول دیکھیں, اتنی خوبصورت چیز ہے یہ, کمال ہو گیا. یہ نیک لائن آپ اس کی دیکھیں اس طرح سے. یہ آ جائے گی اس کی فرنٹ کا سینٹر پینل. یہ آ جائیں گے اس کے سائڈ پینل. سائڈ پینل بھی بہت ہی پیارے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح سے یہ سائڈ پینل ہے. ایسے ہی رائٹ سائڈ کا پینل ہے, ایسے ہی لیفٹ سائڈ کا پینل ہے. یہ دیکھیں اس طرح سے فل اوپر تک ہیوی امبرائڈریڈ ہے. دیکھیں, اور یہ آ جائے گا اس کے دامن کا بارڈر. وہ بھی آپ چیک کریں کتنا خوبصورت ہے. میں کہتی ہوں ان سوٹوں کو دیکھ کے تو میرا بھی دل خوش ہو گیا تھا کہ واقعی یہ چیزیں ہیں, اور اتنی ریزنیبل پرائس کہ ہر کوئی افورڈ کر سکتا ہے. ہر بندہ افورڈ کر سکتا ہے, اتنی ریزنیبل یہ چیزیں ہیں. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ اب آپ نے سوچنا نہیں ہے, آپ نے جلدی جلدی آ جانا ہے, جلدی جلدی سے ڈن کرا لینا ہے, کیونکہ بہت ہی لمیٹڈ سا اسٹاک ہے. ہر بندے کو ملے گی چیزیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم سب کو دیں, لیکن یہ ہوتا ہے کہ کچھ پھر چیزیں کم ہوتی ہیں, وہ پھر دینا جو ہے نا وہ مشکل ہو جاتا ہے. یہ آ جائیں گے اس کے سلیوز, بوٹی والے سلیوز ہیں, اور یہ سلیوز کا بارڈر آ جائے گا. دونوں سلیوز کا یہ بارڈر ہے اس طرح سے. کتنا پیارا ہے, یہ آپ خود دیکھ لیں. اس کو بھی آپ نے 4400 میں ڈن کرا لینا ہے. اس کے ساتھ بھی منار دوپٹہ ہے. منار دوپٹہ ہے اس کے ساتھ. دوپٹے کا آپ پرنٹ چیک کریں. میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ منار دوپٹہ کوئی اکڑا ہوا اور گنجا کی طرح نہیں ہوتا, سافٹ دوپٹہ ہوتا ہے, آرام سے لیا جاتا ہے. یہ دیکھیں یہ اس کا پرنٹ آ جائے گا, بہت ہی پیارا پرنٹ ہے اس کا. اس کو بھی آپ نے 4400 میں ڈن کرانا ہے, اور نورے برانڈ ہی ہے. میں نے اسٹیمپ پہلے بھی دکھائی ہے, میں اگین آپ کو اسٹیمپ دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھیں نورے برانڈ. فیس بک پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ انسٹا پہ بھی چیک کر سکتے ہیں, ان کی ویب سائٹ ہے. ایزیلی آپ ان کی ویب سائٹ پہ سرچ کر کے ان کے پرائس چیک کر سکتے ہیں, ان کی آپ ڈیٹیل دیکھ لیں اور پھر ہمارے پاس آئیں. آپ اوریجنل چیزیں ہوتی ہیں, ہمارے پاس کاپی نہیں ہوتی. اس کو بھی آپ نے 4400 میں ڈن کرا دینا ہے. 4400 میں آپ نے اسے ڈن کرا دینا ہے. چلیں جی, اب نیکسٹ آگے یہ دیکھیں. یہ شرٹ ہے کیسریا برانڈ کی, کھدر فیبرک ہے اس کا. پلین کھدر ہے نا, پلین کھدر جو ہوتی ہے وہ ہے. یہ دیکھیں اس کی اسٹیمپ آ جائے گی. امبرائڈری آپ اس کی چیک کریں, کیسریا کی امبرائڈری تو آپ کو پتہ ہی ہے کتنی خوبصورت ہوتی ہے. یہ دیکھیں اس کی امبرائڈری چیک کریں. اس کی آپ فراک بنا لیں, افغانی فراک بنائیں, آپ اس کی قمیض بنائیں, جو بھی بنائیں گی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنے گی. کمال کی چیز ہے. 3 میٹر فیبرک دیا ہوا ہے. اگر دبلی پتلی سی امی ہے تو ان کے ساتھ ان کی چھوٹی بیٹی کا بھی بن جائے گا. اور ماشاءاللہ کھدر کا یہ فیبرک ہے, اور کلر اور امبرائڈری آپ اس کی چیک کر سکتے ہیں کتنی پیاری ہے. اس کو آپ نے ڈن کرانا ہے شرٹ کو صرف اور صرف 2850 میں آپ نے اسے ڈن کرا دینا ہے.
2850 में आपने इस शर्ट को डन करा लेना है। ये तो आपको तब पता चलेगा जब चीज आपके पास पहुंचेगी, इतनी खूबसूरत चीज है। 2800 में आपने इसे डन करा लेना है। नेक्स्ट आ जाएगा केसरिया का ये आर्टिकल, लॉन फैब्रिक पे ये आर्टिकल है, बहुत ही प्यारी चीज बनी हुई है। ब्लैक, प्लेन ब्लैक ट्राउजर के साथ आएगा। ये आ जाएगी इसकी शर्ट, आड़ी शर्ट बनेगी इसकी, और ये छोटी बच्ची का ही बन सकता है। ट्राउजर में से फैब्रिक निकलेगा, वो आप स्लीव्स बना लीजिएगा, यहाँ से एक पट्टी निकाल के वो बाजुओं पे लग जाएगी। और ये आप एम्ब्रॉयडरी चेक करें, कितनी प्यारी एम्ब्रॉयडरी है इसकी, मल्टी कलर की एम्ब्रॉयडरी, सीक्वेंस वर्क हुआ हुआ है, और बहुत ही प्यारी चीज ये बनी हुई है। ये छोटी बच्ची का बन सकता है, बड़ी औरत का नहीं बन सकता। मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं, आपने गौर से सुन के लेना है। ये कपड़ा थोड़ा सा कम है, शर्ट के उन्होंने स्लीव्स का कपड़ा नहीं दिया हुआ साथ में, इसलिए आपने इस आर्टिकल को डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 2750 में 2 पीस को आपने डन करा देना। 2750 में आपने इस 2 पीस को डन करा लेना। अगर मेरी कोई बहन बनाना चाहती है तो ट्राउजर में से बचेगा तो वो आप उसके स्लीव्स बना लें, तो आपका इजीली बन सकता है। बहुत ही प्यारी चीज है, इसको आपने 2750 में डन करा लेना है। सीक्वेंस वर्क हुआ हुआ है, एम्ब्रॉयडरी इतनी खूबसूरत है, लॉन फैब्रिक है, केसरिया ब्रांड है, ब्लैक कलर है, और कलर कॉम्बिनेशन एम्ब्रॉयडरी का आप चेक करें कितना खूबसूरत। ये देखिए एम्ब्रॉयडरी की नफासत भी आप देखें कितनी कमाल की है। नेक्स्ट आ जाएगा ये आर्टिकल, इसका भी मेरा ख्याल में सेम वही हिसाब है कि ये कपड़ा थोड़ा सा कम है, ये बच्ची का बन सकता है, बड़ी औरत का नहीं बन सकता। बड़ी औरत का नहीं बन सकता, मेरी बहनों का नहीं बनेगा, छोटी बच्चियों का बन सकता है। और ये फैब्रिक मैं आपको दिखा दूं तो कुछ इस तरह से है, नहीं बन जाएगी मेरी बहन की, ये बड़ी बहन का भी बन जाएगा। हाँ जी, ये लेडीज शर्ट आराम से बन जाएगी। इसके साथ ट्राउजर नहीं आया हमारे पास इस तरह का उन्होंने कंट्रास्ट में ट्राउजर दिया था, जो हमने नहीं लिया। मेरी बहनें जो हैं वो शर्ट सिंगल ले लें मेरे से, और खुद ही अपनी करीबी मार्केट से ट्राउजर लेके आराम से ये वेयर कर सकती हैं। बहुत ही प्यारी चीज है। ये फ्रंट आ जाएगी सारी, और ये बूटी वाला जो है ना, ये बैक और स्लीव्स आ जाएंगे। ये देखें, बूटी वाले बैक और स्लीव्स आ जाएंगे। ये इस तरह से मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखें, लॉन फैब्रिक है, केसरिया ब्रांड है। इस शर्ट को आपने डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 1750 में। 1750 में आपने इस शर्ट को डन करा लेना है। बहुत ही प्यारी चीज है, एम्ब्रॉयडरी भी बड़ी प्यारी हुई है। 1750 में आपने इसे डन करा लेना है। सत्रह पचास में आपने इसे डन करा लेना है। सिंगल शर्ट को आपने 1750 में डन कराना है। नेक्स्ट आ जाएगा केसरिया ब्रांड का ये आर्टिकल, प्लेन ट्राउजर के साथ आएगा। ये प्लेन ट्राउजर के साथ आएगा। ये आ जाएगी इसकी शर्ट, केसरिया ब्रांड है। इसकी मैं स्टैम्प भी आपको दिखा देती हूँ। जो केसरिया पहनते हैं उन्हें डिजाइनिंग से ही पता चल जाता है कि ये केसरिया है। इस पे स्टैम्प नहीं है। बहरहाल आप चीज देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि ये वाकई ही केसरिया की है। जो चीज केसरिया की होगी मैं उसका ही केसरिया कहूंगी। जो मैंने पहले दिखाया वो नहीं केसरिया के थे, मैंने उसका केसरिया नहीं बताया। जो केसरिया के हैं हम उनका ही कहते हैं कि ये केसरिया के हैं, इसके स्टैम्प पर नहीं है। चलें,
बहरहाल ये देखें, ये आ जाएगी इसकी फ्रंट पे एम्ब्रॉयडरी, फ्रंट और बैक इसी तरह से एम्ब्रॉयडर्ड आएगा। ये देखें करीब से इसकी एम्ब्रॉयडरी देख लें आप, कितनी खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी है। साथ सेल्फ प्रिंट हुआ हुआ, देखने में ऐसे लग रहा है जैसे ये ढाका मलमल फैब्रिक है। ये देखें, ये इसकी एम्ब्रॉयडरी आ जाएगी, सेल्फ प्रिंट के साथ आएगा ये। और ये इसके साइड पे पहले आ जाएगा प्रिंटेड बॉर्डर इस तरह से, फिर आ जाएगा ये देखें, ये वाली डिजाइनिंग जो है ना, ये सिर्फ केसरिया वाले ही करते हैं। ये देखें इस तरह से, बहुत ही प्यारी चीज है। इस 2 पीस आर्टिकल को आपने डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 3800 में। 3800 में आपने इस 2 पीस आर्टिकल को डन करा लेना है। बहुत ही प्यारी चीज बनी हुई है। 3800 में आपने इसे डन करा लेना है। 3800 में आपने इस आर्टिकल को डन करा लेना है। बहुत ही प्यारी चीज बनी हुई है। आपने सोचना बिल्कुल नहीं है लिमिटेड सा स्टॉक रह गया, अब सीजन चेंज हो रहा है, अब हमने नई चीजें लेके आनी है, हम बस इसको खत्म कर रहे हैं। ये खत्म हो जाए फिर हमने नए सीजन का सामान लेके आना है। 3800 में आपने इस आर्टिकल को डन करा लेना है। नेक्स्ट आ जाएगा ये आर्टिकल, लेजेंड ब्रांड, लेजेंड बाय इंजमामुल हक। इंजमामुल हक का जो ब्रांड है ना, ये उस ब्रांड का आर्टिकल है। ऑल ओवर प्रिंट में इस तरह से ये शर्ट आ जाएगी, शर्ट प्लस ट्राउजर, ऑल ओवर में ये सूट आएगा। इस तरह से ऑल ओवर प्रिंट में ये सूट मिलेगा आपको इतने कम प्राइस पे कि हर बंदा अफोर्ड कर सकता है। ये आप लेके अपनी बच्चियों के बनाएं, अपने बनाएं। बड़ी ही सॉफ्ट सी लॉन है, बहुत ही खूबसूरत चीज है। आपने इसे डन कराना है सिर्फ और सिर्फ खुश होने वाले रेट लगा दिया 1700 में। 1700 में तो अब कुछ भी नहीं मिलता, और आपको ऑल ओवर प्रिंट में 2 पीस मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ 1700 में। और प्रिंट आप इसका चेक करें कितना प्यारा है। नेक्स्ट आ जाएगा ये आर्टिकल, एथनिक ब्रांड का ये आर्टिकल है। इस तरह से एनिमल प्रिंट में ये आएगा, इस तरह से देख लें आप। ज़ेब्रा प्रिंट इसको कह सकते हैं आप, इसको टाइगर प्रिंट कह सकते हैं, स्नेक प्रिंट कह सकते हैं, जो भी आपका दिल करता है आप इसे कह दें। ये वैसे तो एक्सपेंसिव वाला आर्टिकल है, 2 पीस आर्टिकल है ऑल ओवर में इस तरह से। लास्ट पीस ये रह गया है, जो पहले दिखाया है वो शायद 2 लोगों को मिल जाएगा, ये तो लास्ट पीस ही रह गया है। इतना सॉफ्ट इसकी लॉन है ना, और प्रिंट इसका इतना कमाल का है कि आप खुश हो जाएंगे। इस 2 पीस आर्टिकल को आपने डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 2100। वैसे ये 4000 वाला आर्टिकल है, इसको आपने 2100 में डन करा लेना है। 2100 में आपने इसे डन करा लेना है। अब आ जाएंगे कुछ स्टिच ट्राउजर, बहुत ही प्यारे ये ट्राउजर हैं। ये देखें, साइज इसका आएगा स्मॉल। लेडीज का एक्स्ट्रा स्मॉल साइज है, रेगुलर जो साइज होता है ये वो है। इसकी डिजाइनिंग आप चेक करें, इतना प्यारा इसका इलास्टिक लगा हुआ है। ये देखें इस तरह से एक्स्ट्रा स्मॉल साइज है। ये देखें, अलमीरा ब्रांड है, और आपको पता है कि ब्रांड वालों की स्टिचिंग कितनी प्यारी होती है। मस्टर्ड कलर है ये, और ट्राउजर के पांचे पे इस तरह से डिजाइनिंग हुई हुई है। ये उन्होंने एक प्लेट डाला हुआ है, ये बीट लगाया हुआ है, दोनों पांचों पे बीट्स लगे हुए हैं। ये देखिए कमाल की चीज है। अब ट्राउजर का फैब्रिक ही लेने जाएं वो भी 1000 का मिलता है, और ये ट्राउजर आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 1200 में। 1200 में आपको, चले 1100 में आप ये वाला ट्राउजर कर लें। इतना सस्ता किसी ने भी नहीं देना आपको जितना सस्ता मैंने दे दिया है। 1100 में आपने इस अलमीरा के ट्राउजर को डन कराना है। 1100। नेक्स्ट आ जाएगा
یہ ٹراؤزر کچھ ہیں، یہ میں دکھا دیتی ہوں. یہ آ جائے گا میری چھوٹی چھوٹی سی بہنوں کے لیے. تین میں یہ ہے ٹراؤزر. فیبرک اس کا ہم سمر میں آرام سے ویئر کر سکتے ہیں. موٹا نہیں ہے، دیکھنے میں یہ موٹا لگ رہا ہے لیکن یہ موٹا نہیں ہے. اس طرح سے یہ دیکھیں، اس پہ زپ لگی ہوئی ہے، ہک لگی ہوئی ہے، بہت ہی پیاری چیز بنی ہوئی ہے. ٹریکنگ سوٹ کا جس طرح سے ٹراؤزر ہوتا ہے اس طرح سے یہ بنا ہوا ہے، لیکن اس کا باٹم تھوڑا اوپن ہے، کھلا ہے اس کا باٹم. یہ دیکھیں 12 سال کی بچی کا یہ ٹراؤزر ہے. T2 سائز آ رہا ہے اس کا. اس طرح سے کٹ بھی ہے. ٹریکنگ سوٹ کے جس طرح سے ٹراؤزر ہوتے ہیں اس طرح سے یہ سنگل ٹراؤزر ہمیں ملے تھے. اس طرح سے یہ دیکھیں، بہت ہی پیارا یہ ٹراؤزر ہے. T2 میں ہے. اس کا لاسٹک آپ چیک کریں، بہت ہی آرام سے یہ آپ کو آ جائے گا. اس کو آپ نے ڈن کرانا ہے صرف اور صرف 1100. 1100 میں آپ نے اسے ڈن کرا لینا ہے. آپ کو بھی پتا ہے کہ اب فیبرک لینے جائیں تو وہ بھی کتنا مہنگا ملتا ہے، تو یہ تو اسٹچ ٹراؤزر جتنی اچھی ان کی اسٹیچنگ ہے آپ کو اتنے سستے مل رہے ہیں. 1100 میں آپ نے اس کو ڈن کرا لینا ہے. نیکسٹ آ جائے گا یہ ٹراؤزر. یہ بھی ایکسٹرا اسمال سائز ہے. یہ کاٹن سلک کا ٹراؤزر ہے جس کو سوکھا مہندی کلر کہتے ہیں نا، یہ وہ کلر ہے. اور یہ پلازو بنا ہوا ہے اور پائنچے کچھ اس طرح سے اس کے بنے ہوئے. یہ امبرائڈری میں آتے ہیں. یہ امبرائڈری میں آتے ہیں اس طرح سے، اور گنزا لگ کے انہوں نے یہ باٹم اس کا دیکھیں کتنا اچھا بنایا ہوگا. کھلا باٹم ہے، 10-11 انچ اس کا باٹم ہے. یہ دیکھیں کمال کی چیز ہے. کاٹن سلک، را سلک فیبرک ہے اس کا. سوکھا مہندی کلر ہے میرون کنٹراسٹ کے ساتھ. اس کو آپ نے 1250 میں ڈن کرانا ہے کیونکہ یہ امبرائڈری میں آ رہا ہے. امبرائڈری جو ہے وہ ہمیں مہنگے ملتے ہیں. اس کو آپ نے 1250 میں ڈن کرانا ہے. ایکسٹرا اسمال سائز ہے لیکن یہ ہیلدی بچی کو بھی پورا آ جائے گا. جن بہنوں کی 36-37 لینتھ ہے یہ انہیں آرام سے پورا آ جائے گا. اس کو آپ نے ڈن کرانا ہے صرف اور صرف 1250 میں. ایسی چیزیں آپ کو بار بار نہیں ملیں گی. یہ میں کافی دیر سے لائی ہوں، اب تھوڑے سے آرٹیکل بچے تو میں نے کہا دکھا دوں. یہ میں نے پہلے بھی شاید دکھائے ہیں اس طرح کے سیل کیے ہیں میں نے. نیکسٹ آ جائے گا یہ آرٹیکل. بیج کلر کا پلین ٹراؤزر بھی مل جائے گا آپ کو کھلے باٹم میں. وہ آپ کو ملے گا 1050 میں. 1050 میں آپ کو مل جائے گا. بلیک کلر کا یہ ٹراؤزر آپ کو ملے گا. اس کا بھی یہ پلازو بنا ہوا ہے اس طرح سے. سائز اس کا کیا ہے، اسمال سائز ہے. پہلے ایکسٹرا اسمال دکھائے ہیں، اب اسمال سائز ہے. ہاں جی اسمال سائز ہے. اس طرح سے اس کے پلیٹ دیکھیں آپ، اس کی لیس دیکھیں، بہت ہی پیارا اسٹچ ہوا ہوا ہے اور پلازو بنا ہوا ہے. یہ کمال کی چیز ہے. اس آرٹیکل کو آپ نے ڈن کرانا ہے صرف اور صرف 1250 میں. بلیک والے اس آرٹیکل کو آپ نے 1250 میں ڈن کرا لینا ہے. بہت ہی کمال کی چیز ہے. 1250 میں آپ نے اسے ڈن کرانا ہے. بیج کلر کا ایک یہ ٹراؤزر بھی آپ کو مل جائے گا. یہ دیکھیں اس طرح سے اس کی پلیٹ بھی ڈلے میں لیسز وغیرہ لگی ہوئی ہیں اس طرح سے. بہت ہی پیاری چیز ہے. اس کو بھی آپ نے 1250 میں ڈن کرا لینا ہے. بیج کلر ہے. بیج کلر کے آپ کو پلین ٹراؤزر بھی مل جائیں گے. پلین ٹراؤزر ملیں گے، اسٹچ پلازو ملیں گے آپ کو صرف اور صرف 1050 میں. 1050 میں آپ نے اسے ڈن کرا لینا ہے. بہت ہی ریزنیبل پرائز ہے. جس کو اسکن کلر کہتے ہیں نا وہ کلر ہے. یہ اسکن کلر ہے. بیج وہ تھا، یہ والا اسکن کلر ہے. سائز اس کا ملے گا آپ کو اسمال سائز ملے گا.
लेडीज रेगुलर स्मॉल साइज। ये भी स्किन कलर है। ये 4-4 हज़ार वाले, ये जो प्लेट वाले और एम्ब्रॉयडरी वाले आपको दिखा रही हूँ, 4-4 हज़ार वाले ट्राउजर हैं जो आपको इतने सस्ते मिल रहे हैं। ये देखें, इसकी आप एम्ब्रॉयडरी चेक करें। अब आप एम्ब्रॉयडरी वाला ट्राउजर आपने मेरे से भी लिए हैं ना, मेरे से लेके अगर आप उन्हें स्टिच करवाएंगी तो आपको कितने एक्सपेंसिव मिलेंगे वो। ये साइज आपको मिलेगा, एक्स्ट्रा स्मॉल साइज है, और स्टिचिंग आप इनकी देखें बहुत ही प्यारी है। समर फैब्रिक है, लॉन, एम्ब्रॉयडरी भी बहुत प्यारी है। इसको भी आपने 1250 में डन कराना है। 1250 में आपने इसे डन करा लेना है। कमाल की चीज है। थोड़े थोड़े से आर्टिकल्स ये रह गए हैं, 1250 में आपने इसे डन करा लेना है। नेक्स्ट आ जाएगा ये आर्टिकल, MTJ ब्रांड का ये आर्टिकल है। 4000 इसकी प्राइस है, लेकिन आपको बहुत ही रिजनेबल प्राइस पे मिलेगा। ये देखें, स्लीव्स पे इस तरह से डिजाइन बना हुआ है। ये एंकर का थ्रेड लेके उन्होंने डबल सिलाइयां लगाई हुई है, ऊपर डिजाइनिंग की हुई है। ये कुर्ता स्टाइल बाजू बनाए हुए हैं, बैगी स्टाइल इसकी शर्ट बनी हुई है, साइडों पे भी इस तरह है, कमर पे इस तरह से उन्होंने बेल्ट डाली हुई है। बहुत ही प्यारी चीज है। इस शर्ट को आपने डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 1400 में। दोनों स्लीव्स पे डिजाइन है, कमर पे उन्होंने ये बेल्ट लगाई हुई है। इसको आपने 1400 में डन करा लेना है। ये आपको साइज कौन सा मिलेगा? 12 साल की बच्ची का भी मिल जाएगा, 14 साल की बच्ची का भी मिल जाएगा। इसको आपने डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 1350 में आप इसे डन करा लें। ये भी मेरे पास सेम वही है, साइज 14 साल की बच्ची का। ये 2 14 साल की बच्ची के मिल जाएंगे, 2 मिल जाएंगे 12 साल की बच्ची के। इसको आपने डन कराना है सिर्फ और सिर्फ 1350 में। चलें जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा और हमें ऐसे ही मोटिवेट करते रहिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।